نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمین سم آمین. ترجمہ سورہ والنازعات غرقن. والنازعات قسم ہے نازعات کی, نون زا عین. نزا کہتے ہیں کسی چیز کو کھینچ کے نکالنا, حالت نزا اسی سے ہے. قسم ہے کھینچنے والیوں کی, کھینچ کر نکالنے والیوں کی. پچھلی صورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہواؤں کی کچھ صفات بتائی تھیں, ہوائیں بھی مؤنث ہیں, ان کی صفات بھی مؤنث ہیں. اب یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں کی قسم کھا رہے ہیں اور فرشتوں کی کچھ سرگرمیاں ساتھ ذکر کی جا رہی ہیں. قسم ہے کھینچنے والیوں کی, کھینچ کر نکالنے والیوں کی. غرقن ڈوب کر, غرق ہو کر, ڈوب کر. والناشطات نشطا, نون شین طا. کسی بندش کا, کسی بندھن کا کھولنا, بندھن کا یا بندش کا ڈھیلا کرنا یا کھولنا. اور کھولنے والیوں کی, بندش کھولنے والیوں کی, بندھن کھولنے والیوں کی, ڈھیلا کرنے والیوں کی کھول کر. وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا, اور تیزی سے اطاعت کرنے والیوں کی, تیزی سے چلنا. سین باحا کا مطلب تیزی تیزی سے چلنا, سکبک رفتاری سے چلنا, جلدی جلدی تیرتے پھرنا, اڑتے پھرنا, یا تسبیح کرنا یا اطاعت کرنا. اور تیزی سے اڑنے پھرنے والیوں کی, تیزی تیزی سے سبک رفتاری سے اللہ کی اطاعت کرنے والیوں کی, تیزی سے چلنا یا تیزی سے اطاعت کرنا. فالسابقات سبقا, بس سبقت لے جانے والیاں, بس آگے بڑھنے والیاں, آگے بڑھ کر. فالمدبرات امرن, بس تدبیر کرنے والیاں, بس تدبیر کرنے والیاں معاملات کی, حکم کی, امر کی. یوم ترجف الراجفہ, دن وہ ڈولے گا, وہ ہلائے ہلے گا, ہلانے والا. را جیم فا, لرزنا, ڈولنا, زلزلے کی طرح ہلنا. تتبع الرادفا, پیچھے آئے گا اس کے, پیروی کرے گا اس کی, پیچھے آئے گا اس کے. رادفا, را دالفا اردو میں ہے ردیف, شعر میں ہوتا ہے قافیہ, قافیہ کے پیچھے آنے والا اس کا ہم وزن لفظ ہوتا ہے ردیف. پیچھے آئے گا اس کے, پیروی کرے گا اس کی, کس کے؟ راجفہ کے پیچھے, ایک ڈولنے والے, ایک زلزلے, ایک ہچکولی والے کے پیچھے ایک اور پیروی کرے گا اس کی, پیچھے آئے گا اس کے, پیچھے آنے والی. قلوب یومئذ واجفہ, دل اس دن, دل اس دن کانپ رہے ہوں گے, لرز رہے ہوں گے, دھڑک رہے ہوں گے, ڈول رہے ہوں گے. اب سوارہا خاشعہ, نگاہیں اس کی جھکی ہوں گی, خاشعین,
جھکی ہوں گی, پست ہوں گی, نیچی ہوں گی, خوفزدہ ہوں گی. یقولونا, وہ کہیں گے, آئنا, کیا بے شک ہم, لمردودون فی الحافرہ, را دال دال, لوٹانا پھرنا, مردودونا, کیا بے شک ہم البتہ لوٹائے جانے والے ہیں, پھیرے جانے والے ہیں, پلٹائے جانے والے ہیں, فی الحافرہ, بیچ, حافرہ کا مطلب ہے کھودنا, حفرتن کہتے ہیں گڑے کو, قبر کو بھی کہا جاتا ہے قبر کا گڑا. کیا بے شک ہم البتہ لوٹائے جانے والے ہیں, پلٹائے جانے والے ہیں, پھیرے جانے والے ہیں بیچ قبر کے, بیچ گڑھے کے. آئزا, کیا جب, کننا, ہم ہوں گے, عزوامن, ہڈیاں, ناخراتن, ناخرہ کہتے ہیں وسیدہ, کھوکھلی, وسیدہ, ریزہ ریزہ, چورا چورا. کیا تب جب ہم ہو جائیں گے ہڈیاں وسیدہ, کھوکھلی, ریزہ ریزہ, چورا چورا. قالو, وہ کہیں گے, تلکا, یہ, اذن, تب, کرتن, خاسرا, دوبارہ, دوسری دفعہ, پلٹنا, دوبارہ ہونا, خاسرتن, خسارے والا. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ, بس بے شک صرف وہ ڈانٹ, ڈپٹ, دھمکی ایک ہی, یعنی ایک ہی ڈانٹ ہوگی اور ایک ہی ڈانٹ ڈپٹ ہوگی اور ڈپکار ہوگی اور تم سب کے سب آ جاؤ گے. فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ, بس تب وہ ساتھ ایک کھلے میدان میں, کھلا, ہموار, چٹیل میدان. حل آتا کا حدیث موسیٰ, کیا آئی ہے پاس تمہارے بات موسیٰ علیہ السلام کی. ازناداہ ربہ بالواد المقدس طوا, جب پکارا اس کو, جب پکارا اس کو اس کے رب نے سات وادی مقدس طوا کی, سات وادی میں مقدس پاک طوا کی. اذهب, تو جا, ذال حابا فعل امر ہے, تو جا, الى فرعون, طرف فرعون کے, کیوں جاؤں, انہو طغا, بے شک وہ سرکش ہو گیا ہے, بے شک اس نے سرکشی کی ہے. فقل, پس تو کہہ, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وادی طوا مقدس میں جب نبوت دی اور کہا تو جا فرعون کی طرف جا, وہ سرکشی کرنے لگا ہے, اور وہاں جا کے کیا کہے, فقل, پس تو کہے, حلقہ, کیا واسطے تیرے, الا انت سکا, طرف یہ کہ تو تزکیہ کرے, کیونکہ تو پاک ہو جائے, یعنی کوئی مارجن ہے تیرے تزکیہ کا. واہدیک الی ربک فتخشى, اور میں ہدایت دوں تجھ کو اور میں رہنمائی کروں تیری طرف تیرے رب کے, بس تو ڈر جائے, بس تو خوف زدہ ہو جائے. فَأَرَاهُ الْآيَاتُ الْكُبْرَى, بس تو دکھا اس کو, بس تو دکھا اس کو نشانیاں, معجزات, آیات, بڑی بڑی. کبرا, کاف بار, عام, یہ سارا کچھ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا نا, فرعون نے کیا کیا, فَقَذَّبَ, بس اس نے انکار کر دیا, اس نے تکذیب کر دی. وَعَصَى, اور اس نے نافرمانی کی, اس نے سرکشی کی. ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَى, پھر اس نے پیٹھ پھیری. يَسْعَى, وہ پلٹا, اس نے دوڑ دھوپ کی. فَحَشَرَ فَنَادَى, بس اس نے جمع کیا, بس اس نے پکارا.
پس اس نے جمع کیا، پس اس نے اکٹھا کیا، فنادا، پس اس نے پکارا، فقال انا ربکم الاعلا، پس اس نے کہا میں رب ہوں تمہارا سب سے بڑا، پس اس نے کہا میں رب ہوں تمہارا اعلی سب سے بڑا سب سے بلند، فاخذ اللہ نکال الاخرۃ والاولا، پس پکڑ لیا اس کو، پس پکڑ لیا اس کو اللہ نے، نکالا ایک عبرت پہلوں اور پچھلوں کے لیے، آخرہ تو پچھلوں، والاولا اور پہلوں کے لیے. انا بے شک، بے شک، فی ذالکا آخرت والاولا، آخرت کے لیے اور دنیا کے لیے، دونوں کے لیے بھی آ سکتا ہے، پہلوں اور پچھلوں کے لیے، دنیا اور آخرت کے لیے. بے شک فی بیچ، ذالکا اس میں، لعبرت لمن یخشا، البتہ ایک عبرت ہے، ایک یاد دہانی ہے، ایک عبرت ہے واسطے یا لیے جو وہ ڈر جائے، وہ ڈرتا ہے، وہ خشیت کرتا ہے. انتم اشد خلقن، کیا ہو تم زیادہ شدید، زیادہ سخت تخلیق میں، کیا کیا انتم ہو تم اشد، زیادہ شدید، زیادہ سخت خلقن تخلیق میں، ام السماء یا آسمان، بناہا بنایا ہم نے اس کو، اٹھایا بنایا تعمیر کیا ہم نے اس کو، رفع سمکہا بلند کیا، بلند کیا، سمکہا موٹا کیا، دبیز کیا، مضبوط کیا اس کو، سین میم کاف، کسی چیز کو موٹا کرنا، ٹھک کرنا، دبیز کرنا، بلند کیا، موٹا کیا، دبیز کیا اس کو، فسواہا بس اچھی طرح سے بیلنس کیا، درست کیا اس کو، بس توازن قائم کیا اس کو، ہموار کیا اس کو، وَأَغْطَشَا أَظْلَمَا أَغْطَشَا أَنزَلَا غَيْن طَاشِن، کسی چیز کا ڈھانپ لینا، اور ڈھانپ لیا رات کو اس کی، ڈھانپ لیا، تاری کیا رات کو اس کی، وَأَخْرَجَ زُحَاهَا اور نکالا روشنی کو، دھوپ کو اس کی، وَالْأَرْضَ اور زمین، بَعْدَ ذَلِكَ بعد اس کے، دَحَاهَا پھیلا دیا اس کو، ہموار کر دیا، پھیلا دیا، سپریڈ کر دیا، ویسے دہا شتر مرغ کے انڈے کو بھی کہا جاتا ہے، اور شتر مرغ کا انڈا کیسا ہوتا ہے، بیضوی شکل کا ہوتا ہے، تو زمین کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے راؤنڈ نہیں بنایا، کیسے بنایا، اوول سی شیپ میں بنایا، اس کے کنارے جو ہیں وہ پچکے ہوئے ہیں، بالکل وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی شیپ کا حوالہ دے رہے ہیں، وَأَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا وَمَرْعَاهَا اور نکالا اس میں سے پانی اس کا، وَمَرْعَاهَا اور چارہ اس کا، اور چارہ اس کا، وَالْجِبَالَ أَرْسَاهَا اور پہاڑ، أَرْسَاهَا عرصہ کہتے ہیں جیسے ایک جہاز کا یا کشتی کا لنگر ڈالا جاتا ہے، اینکر کیا جاتا ہے، کشتیاں ہیں، بڑے بڑے جہاز ہیں، ان کو وہ لنگر پھینک کر اس کو باندھ دیا جاتا ہے رسی سے مضبوطی پر، اور پہاڑوں کو گاڑا اس کو، لنگر ڈالا اس کا، گاڑا اس کو، مضبوطی سے ڈال دیا اس کو، یہ سب کیا ہے، متاع لکم ولانعامکم، فائدہ ہے، ایک فائدہ ہے، ایک سامان ہے واسطے تمہارے اور واسطے تمہارے مویشیوں کے، فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى
پس اب آ جائے گی تو میم میم غالب آنے والی حادثہ تکلیف مشکل بڑی پس اب آ جائے گی وہ غالب آنے والی وہ حادثے والی بڑی یوم یتذکر الانسان ما سعا وہ یاد کرے گا دن وہ یاد کرے گا انسان جو اس نے کوشش کی جو اس نے سعی کی جو اس نے دوڑ دھوپ کی جب قیامت آئے گی پھر یاد کرے گا ہو کیا کرتا رہا کیا کھاتا رہا کیا پیتا رہا کیا سنتا رہا یوم یتذکر الانسان ما سعا وبرزت الجحیم بار وازا کسی چیز کا مخفی ہونے کے بعد ظاہر ہو جانا کھل کے سامنے آ جانا وہ چیز جو پہلے پوشیدہ تھی وہ چیز جو پہلے مخفی تھی چھپی ہوئی تھی وہ جب کھل کے سامنے آ جاتی ہے ظاہر ہو جاتی ہے غیب سے ظاہر ہو جانا اور سامنے لائی جائے گی جہنم وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَا وہ سامنے لائی جائے گی غیب سے ظاہر کی جائے گی مخفی سے کھولی جائے گی جہنم لِمَنْ يَرَا واسطے یا لیے جو وہ دیکھے گا فَأَمَّا مَنْ تَغَا پس وہ جو جس نے سرکشی کی پس وہ جو جس نے سرکشی کی وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا حمدہ ثارہ ایسار ویسی سے ہے ایک کو دوسرے پر ترجیح دینا کسی دوسری چیز پر ایک کو پریفرنس دینا ترجیح دینا اور اس نے ترجیح دی دنیا کی زندگی کو یعنی جب قیامت آئے گی جہنم سامنے لائی جائے گی تو وہ شخص جس نے سرکشی کی اور اسے دنیا کی زندگی کو ترجیح دی فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَعْوَى پس جہنم وہ ٹھکانا ہے پس بے شک جہنم وہ ٹھکانا ہے اور اس کے برخلاف وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ اور رہا وہ جو جس نے خوف کیا جو ڈرا مقامہ کھڑے ہونے سے ربی ہی اس کے رب کے پاس صرف ڈرا نہیں ڈر کے اس نے کیا کیا وَنَحَ النَّفْسَ عَنِ الْحَوَى اور اس نے روکا اس نے منع کیا اس نے روکا نفس کو کس سے خواہشات سے آرزوؤں سے اور رہا وہ جو ڈرا جس نے خوف کیا کھڑے ہونے کا اس کے رب کے آگے اور اس نے روکا اس نے منع کیا اپنے نفس کو خواہشات سے فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى پس بے شک جنت وہ ٹھکانا ہے يَسَأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا وہ سوال کرتے ہیں آپ سے اس گھڑی کے بارے میں قیامت کے بارے میں عَنِ السَّاعَةِ عَن کا مطلب ہوتا ہے بارے میں وہ سوال کرتے ہیں آپ سے اس گھڑی اس قیامت کے بارے میں ایانا مرساہا کب ہوگا ٹھہرنا اس کا قائم ہونا اس کا فیما انت من ذکراہا فیما کیا ہے انت آپ کو من ذکراہا ذکر میں اس کے الہ رب کا منتہاہا طرف تمہارے رب کے انتہا ہے اس کی طرف تمہارے رب کی انتہا ہے اس کی مکمل ہونا ہے اس کا انما انت منذر من یخشاہا بے شک صرف آپ برے انجام سے متنبہ کرنے والے ہیں انما بے شک صرف انت آپ منذر و متنبہ کرنے والے ہیں کس کو من یخشاہا جو وہ ڈرے گا اس سے جو وہ خشیت کرے گا اس کی کہ انہم طرح کے بے شک وہ
Yauma yaraunaha, din wo dekhenge isko. Lam yalbasu, nahi wo thehre. Lam batha, thehrna, rukna, qayam karna. Nahi wo thehre illa ashiyan, ashiyatan, magar ya savaye ek sham. Au duhaha, ya suba ya din uska, ya dupahar uski. Sadaqallahul Azim.